अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल हैं आप सबके? अल्लाह ताला तमाम इबादतें कबूल फरमाए। तक़ब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम। अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह ये दिन नसीब फरमाया। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमारी रमज़ान की तमाम इबादतें कबूल फरमाई हों। आज की बात आपके साथ शुरू करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि व मन इस्तन्ना बिसुन्नतिहि इला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम व मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। आमीन या रब्बल आलमीन। सुम्मा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौति बिला इलाहा इल्लल्लाह। ए हमारे अल्लाह, हमें हमारी मौत पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर साबित कदम रखे। आमीन या रब्बल आलमीन। सुनन तिरमिज़ी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आती है, जिसमें आपने फरमाया, इन्ना अव्वला मा युसअलु अन्हु यौमल क़ियामती यानी अल अब्द। सबसे पहले क़यामत के दिन बंदे से, अब्द से जिस चीज़ का सवाल किया जाएगा, मिनन नईम, वो उसकी नेमतों के बारे में होगा। अन युक़ाल लहू, उससे कहा जाएगा, अलम नुसह्ह लका जिस्मका व नुर्रियका मिनल माइल बारिद। Have we not given you health in your body and nourished you with the cool water to drink? क्या हमने तुमको तुम्हारे जिस्म में सेहत नहीं दी थी और क्या पीने के लिए ठंडा पानी नहीं दिया था? तो ये हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें हमारी नेमतों के लिए थोड़ा सा कॉन्शियस कर रही है कि नेमतों वाले इंसान से आखिरत में सबसे पहले जो सवाल किया जाएगा वो उसकी उन नेमतों के बारे में होगा जो अल्लाह ताला ने उसको बेसिक नेसेसिटीज़ के तौर पर दी। आपको मुख्तलिफ नरेशंस मिलती हैं अहादीस में, जिसमें बाज़ में ये आपको मिलता है कि इबादात में सबसे पहले नमाज का जिक्र किया जाएगा। उसी तरह से आपको यहाँ एक एंगल मिल रहा है कि जो सबसे पहले नेमतों के बारे में सवाल किया जाएगा, उसमें सेहत का सवाल किया जाएगा कि अल्लाह पूछेगा उस इंसान से, अलम नुसह्ह लका जिस्मका, क्या हमने तुम्हारे जिस्म को हेल्थ नहीं दी थी? तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम में से जितने लोगों के पास सेहत है, अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जितने लोग अल्हम्दुलिल्लाह हम में से ईद को एंजॉय करने के काबिल हैं, इस वक्त जितने लोग अल्हम्दुलिल्लाह हम में से अपने पैरों पर चल रहे हैं, अपनी आंखों से देख रहे हैं, अपने कानों से सुन रहे हैं, तो ये सब हमारे लिए इस वक्त मुकाम शुक्र है। और मुकाम शुक्र को अगर हम जहन में रखें तो सबसे अहम चीज़ कि अपनी नेमतों को हमने कैसे इस्तेमाल करना है। हमारी नेमतों में एक नेमत ईद की नेमत है, और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो ईद का दिन आता है ये भी हमें नेमतों में शुक्र करने के लिए दिया जाता है। अरबी ज़ुबान में स्कॉलर्स एक बात मेंशन करते हैं, वो कहते हैं कि शुक्र के दो मुकाम होते हैं, यानी मुकाम शुक्र जो हैं वो दो तरह के हैं। कहा जाता है कि शुक्र के दो स्टेशंस हैं। एक है मकामुल अब्द, शुक्र का वो मुकाम जो कि अब्द का होता है। यानी ये कौन सा शुक्र का मुकाम होता है कि जब इंसान को नेमतें मिलें और इंसान जो है वो अल्लाह को थैंक यू बोले, अल्लाह को शुक्रिया बोले। ये शुक्र का स्टेशन है मकामुल अब्द। एक और स्टेशन स्कॉलर्स मेंशन करते हैं शुक्र का, वो कहते हैं वो है मकामुश शुकूर। ये उस इंसान का शुक्र का स्टेशन है जिसके लिए अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है, वक़लीलुम मिन इबादिय शुकूर, और कम ही हैं मेरे बंदों में से
جو کہ اشکور ہوتے ہیں، یعنی یہ وہ اسٹیشن آ گیا جس کو ہم مقام الشکور کہہ رہے ہیں. یعنی یہ کون سا مقام ہے، یہ کون سا اسٹیشن ہے؟ مقام العبد تو ہو گیا کہ جب نعمت ملے تو اللہ کو تھینک یو بولا جائے، اور مقام الشکور یہ اسٹیشن ہے کہ جس میں کلیمٹیز آئیں، مشکلات آئیں، پریشانیاں آئیں، تب بھی انسان جو ہے وہ گریٹفل رہے، ٹریبولیشنز میں بھی وہ جو ہے صابر رہے، یعنی صرف نعمت ملنے پر اللہ کا شکر نہ کرے. مقام الشکور اس انسان کا مقام ہے کہ جو کلیمٹیز آنے کے اوپر بھی، ہاربل حالات میں بھی اپنی زبان سے کانسٹنٹلی اور اپنی باڈی لینگویج سے کانسٹنٹلی الحمدللہ کہتا رہے. یعنی کہتے ہیں کہ جو لوگ صابر ہوتے ہیں وہ چپ رہتے ہیں، اور جو اشکور ہوتے ہیں وہ حمد کرتے رہتے ہیں مشکلات میں، اس لیے کہ ان کا ایمان ہوتا ہے کہ اللہ مومنین کے لیے جو بھی کرتا ہے بہترین کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم نے کئی مرتبہ سنی ہے، جس میں آپ نے مفہوم جو دیکھا ہے صحیح مسلم کی حدیث میں، عجبا لامر المؤمن ان امرہ کلہ خیر. مومن کا معاملہ بھی عجیب ہے کہ اس کے ساتھ جو بھی ہوتا ہے وہ صرف خیر کا معاملہ ہوتا ہے. تو یہ کانسیپٹ ہے جو ہمیں اس عید کے دن انٹرنلائز کرنا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ خوشیوں کا موقع ہے. الحمدللہ ہماری زبان سے اللہ کا شکر نکلے گا انشاءاللہ، لیکن میں چاہوں گی کہ ہم اس عید کے ساتھ بھی ایک پازیٹیو میسج، ایک کنسٹرکٹیو میسج، ایک آپٹمسٹک میسج لے کر اس دن کے بعد اپنے اگلے سیکنڈ شوال کے دن کو اور اپنی آن گوئنگ زندگی کو شروع کریں. اور وہ کانسیپٹ یہ ہے کہ اب ہم اپنی زندگی میں مقام العبد پر آ گئے، نعمت پر شکر کر رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ ہم نے اپنے اس شکر کو اس لیول تک لے کر جانا ہے کہ یہ مقام العبد مقام الشکور میں بدل جائے. جو بھی حالات آئیں زندگی میں، ہم اس کے اوپر اللہ کے ساتھ ہمیشہ آپٹمسٹک رہیں، خوش گمانی رکھیں، حسن و ظن رکھیں، اور ہمیشہ ہماری زبان ہر طرح کے حالات میں الحمدللہ الحمدللہ کہتی رہے. دس از دا مین پوائنٹ. جیسے آج کل آپ نے سنا ہے ہمارے بچے اکثر یہ بولتے ہیں اینڈ دس از اے فلاسفی، اٹس آل گڈ، ایوری تھنگ از گڈ، جسٹ اسٹے کول، جسٹ ڈونٹ وری. بچے یہ کہتے ہیں نا، میں اس جملے کو نگیٹ نہیں کروں گی، بٹ آئی وڈ ریئلی لائک ٹو ایڈ اپ سم تھنگ ان دس، اور وہ یہ کہ جو چیز دنیا کو اس وقت سیکھنے کی ضرورت ہے اور جو چیز ہمیں اپنی اولادوں کو سکھانے کی ضرورت ہے، وہ ایک فریز یہ نہیں ہے that all is good، وہ فریز یہ ہے yes all is good when you are a believer. اور یہ جملہ میں کیوں کہنا چاہ رہی ہوں، یا میں یہ جملہ کیوں اپنی یوتھ کو سکھانا چاہ رہی ہوں، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آتا ہے کہ بلیور کے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ بیسٹ ہوتا ہے، وہ خیر کا ہوتا ہے. تو پوائنٹ کیا ہے جو ہم سیکھیں، وہ یہ ہے کہ اگر آپ مومن ہیں سو یس وٹ ایور ول ہیپن ٹو یو انشاءاللہ دیر ول بی خیر ان اٹ. اور اگر آپ خدا نخواستہ مومن نہیں ہیں، اللہ کی آپ کی زندگی میں پرائرٹی نہیں ہے، آپ اللہ کو مقام وہ نہیں دے پاتے ہیں، دین یو کین سے کہ پھر اب جو بھی زندگی میں ہوگا وہ بہت آپ کو وقتی فائدہ، وقتی خوشی دے سکتا ہے، but it will not be a خیر in a broader spectrum، چاہے وہ اس وقت آپ کو اچھا نظر آ رہا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے مطابق نو میٹر آپ کتنی مشکل میں ہیں، نو میٹر جب بھی حالات مشکل ہوں اپنے آپ کو بتائیں that it could be worse، یہ اور مشکل ہو سکتا تھا، یہ اس سے زیادہ ورس ہو سکتا تھا اگر آپ کی انگلی کٹ جاتی ہے. so then you have to tell yourself کہ ہاں ہو سکتا تھا میرا پورا ہاتھ ہی کٹ جاتا اور زیادہ بلیڈنگ ہو جاتی. اس وقت وہ کچھ لوگ جو اپنے اپنے اسکیل پر، اپنے اپنے لیول پر، جن کو لگ رہا ہے کہ میری عید کا انجوائمنٹ وہ نہیں ہو رہا جو میں ہمیشہ انجوائے کرتی تھی، میری شاپنگ ویسی نہیں ہوئی جیسی میں ہمیشہ کرتی تھی، میرا انجوائمنٹ فرینڈس کے ساتھ ہینگ آؤٹ کرنے کا شاید ویسا نہیں ہو پائے گا جیسا میں ہمیشہ کرتا تھا. سو اس پورے سیناریو میں بیکاز یہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی قسم کی مشکل ہے ہمارے لیے، ایسے میں ہمیں اپنے آپ کو آپٹمسٹک رکھنا ہے اور ہمیں اپنے آپ کو مقام الشکور پر لے کر جانا ہے کہ یہ جو بھی حالات ہیں اس سے ورس ہو سکتے تھے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اب تک
بیماری سے بچا کر رکھا ہے، اپنی حفاظت میں رکھا ہے، صحت دی ہوئی ہے، اللہ نے الحمدللہ چلنے پھرنے کی، کھانے پینے کی، ہنسنے کی، بولنے کی، اللہ نے الحمدللہ ہمیں اپرچونٹی دی ہوئی ہے. سو وی اسٹل ہیو سو مینی بلیسنگز ان ہینڈ، جس کو اگر ہم فوکس میں رکھیں تو ہم کبھی بھی جٹری نہیں ہوں، فرسٹریٹڈ نہیں ہوں، غصہ نہیں کریں، اور بار بار جو ہے وہ کمپلیننگ ایٹیٹیوڈ اڈاپٹ نہیں کریں. Just by focusing on what we have right now in our hands in the form of blessings. اور جو مشکلات ہیں اس کو امیجن کر لیا کریں کہ it could have been worst، یہ اور بری ہو سکتی تھی اور خراب ہو سکتی تھی. اور یاد رکھیں اللہ نے اتنی نعمتیں ابھی بھی دی ہیں کہ اگر ہم ان کو کاؤنٹ کرنے بیٹھیں تو ہم ان کو کاؤنٹ نہیں کر سکتے. سورہ ابراہیم میں اللہ تعالیٰ نے آلریڈی فرما دیا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر تم اللہ کی ایک نعمت اس کو بھی کاؤنٹ کرنے بیٹھ جاؤ گے، ایون یو ول ناٹ بی ایبل ٹو انکمپس دس ون بلیسنگ. عید کا دن ہے، آئی نو آل آف یو آر ہیپی، الحمدللہ. اللہ تعالیٰ ان خوشیوں کو اسٹیبل رکھے، اللہ ان خوشیوں میں جو ہے وہ دوام دے، اللہ ہمیشہ ہمیں اپنی اطاعت کرنے والا خوشیوں میں بنائے. But just think for one نعمہ while listening to this lecture. آپ جس وقت بھی اس لیکچر کو سن رہے ہیں، either it's first part of the day of the Eid, either it's later part of the first day of the Eid, either this is the second day, on whatever day you are listening this part of the talk, just think for your one blessing. اور اللہ نے جو اس کے بارے میں کہا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، تم اپنی ایک بلیسنگ کو کاؤنٹ نہیں کر سکتے ہو. اب آپ میں سے وہ لوگ جو کہ ہسٹری کی بکس پڑھتے ہیں، I'm sure بچے ورلڈ ہسٹری میں میجر لیتے ہیں یا ان کے سائڈ کورسز ہوتے ہیں یونیورسٹی میں. آپ نے ایرسٹاٹل اونیسس کا نام سنا ہوگا جو کہ جیکولین کینیڈی کا ہسبینڈ تھا. اگر آپ اس کو دیکھیں اور اپنی کسی ایک نعمت کو اس وقت شکر کے اینگل سے سمجھنا چاہیں تو ایرسٹاٹل اونیسس، دس از ناٹ دیٹ ایرسٹاٹل جو فلاسفر تھا، دس از دا جیکولین کینیڈیز ہسبینڈ. تو اگر آپ اس کو دیکھیں تو جب آپ کو اس کی تصویریں آج بھی نظر آئیں گی جو آپ گوگل کر کے دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ایک پرابلم کیا ہوئی تھی، دا فزیکل ایلمنٹ جو اس کے ساتھ ہوئی تھی جب یہ اولڈر ہو گیا تھا، اس کے آئی لڈس جو تھے وہ اس کے کنٹرول میں نہیں تھے. دا میکنزم آف لفٹنگ اینڈ جسٹ ڈراپنگ یور آئی لڈس اٹ وازنٹ ان ہز کنٹرول. تو جب آپ اس کی تصویریں دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ اپنے آئی لڈس کو ہولڈ کرنے کے لیے جو تھا وہ بینڈیڈ لگایا کرتا تھا، اس لیے کہ ہی لاسٹ دا مسل جو آئی لڈ کو لفٹ کرتا ہے، اور ہر وقت اس کے آئی لڈس جو تھے وہ گر جاتے تھے. اسی کے الفاظ ہیں جب اس کے ساتھ یہ بیماری آئی تھی تو اس نے کہا تھا دا مور یو اون دا مور یو نو یو ڈونٹ اون. بیکاز ظاہری بات ہے دنیا کی ہر نعمت تھی لیکن جسٹ بائی لوزنگ ون مسل آف دا آئی he was not able to lift the eye consciously کہ وہ اپنی آنکھ کو جو ہے وہ ایفرٹ کر کے کھول سکتا. So he had the bandage to hold eyelids up. اللہ کی شان دیکھیں، جس ایک نعمت ہے نا، صرف ہم کہتے ہیں، ہم تو کبھی شاید غور بھی نہیں کرتے کہ یہ جو ہم دن میں تقریباً ڈفرینٹ آپ کو جو نمبر ملتے ہیں اس کا ایک سناپسس ایوریج آتا ہے کہ اراؤنڈ 24,000 ٹائم ایک ہیلدی انسان اپنے ایک دن میں آنکھوں کو اپنے آئی لڈس کو اوپر نیچے کرتا ہے. جسٹ تھنک فار جسٹ ڈیو ٹو ون مسل، اگر ایک مسل چلا جائے تو پوری آنکھ کی نعمت جو ہے اس کا استعمال، اس کا انجوائمنٹ، اس کا یوز، اس کے بینیفٹس لینا، اس سے انسان جو ہے وہ محروم ہونے کی طرف چلا جاتا ہے. اور ڈیفینیٹلی جب یہ ایک مسل لوز ہوتا ہے، اللہ نے ایسے نہیں کہہ دیا قرآن میں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. جب یہ ایک مسل آنکھ کا جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ جب نیچرلی آنکھیں آپ کی آئی لڈز بند نہیں ہو رہی ہوتی ہیں نیچرلی، تو کیا ہوتا ہے کہ آنکھیں ڈرائی ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو اس کے بعد پھر پیشنٹ کو کانسٹنٹلی اس کے اندر آئی ڈراپس ڈالنے ہوتے ہیں بیکاز آپ کی آنکھیں جو ہیں وہ ڈرائی ہونا شروع ہو جاتی ہیں. آر آئی لڈس دیز آر لائک دا ونڈو وائپرس جو اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں، بیکاز یہ جو ہم 24,000 ٹائمس اپنی آنکھوں کو، اپنی آئی لڈس کو اوپر نیچے کرتے ہیں، اس کا ایک پروسیس ہے. بیکاز یہ جو ہماری آنکھوں کے اندر ڈائریکٹ ایکسپوز ہوتی ہے نا، آپ کی آنکھیں، آپ کی ممبرین، آئی ممبرین ایکسپوز ہوتی ہے، تو آپ جب موو کرتے ہیں، آپ جب چلتے ہیں، اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، ایون اف یو آر سٹنگ ان یور لاؤنج ان یور لیونگ ایریا، آپ کی آنکھوں کے اوپر جو ڈسٹ آ رہی ہوتی ہے
So the moment you blink your eye, तो वो जो आंखों के सामने लेयर आ जाती है डस्ट की, उसको साइड पे कर दिया जाता है, just because by blinking of the eye. Just one nemat. I am not here to give you a whole lecture for the whole day on a very extensive topic, on a very Sharia ruling. No, I'm just here today for a small reminder. Just a small reminder. And this small reminder is related to the blessings. This small reminder is just for each one of us कि आए हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो रमदान के महीने में मकामुल अब्द इख्तियार करने की अटमोस्ट कोशिश की है, अपने अपने लेवल पर जिसने जितनी की. बच्चों ने 5 वक्त की नमाज पढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह, अम्मा के कहने पर कुरान पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की मोहब्बत में रोजे रखे अल्हम्दुलिल्लाह, कहीं कहीं अम्मा का हाथ बटा दिया अल्हम्दुलिल्लाह, families were together alhamdulillah. Definitely we were facing so many difficulties, but definitely we were alhamdulillah within so many blessings. तो जिसने जो जो रमदान के महीने में मकामुल अब्द बनने की कोशिश की, now today on the Eid day it's a high time कि हम अपने मकामुल अब्द से आगे बढ़ें और अब हम इस ईद को मकामुल शुकूर बनाने के लिए एक स्ट्रॉन्ग रिजॉल्व डे बनाएं और हम अपनी इस ईद को इंशाल्लाह वो माइलस्टोन बनाएं कि जहां से हम अब अल्लाह का अब्द जो है वो सेकंड लेवल का बनेंगे और अपने मकामुल अब्द को मकामुल शुकूर में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे. जस्ट फोकस ऑन वन ब्लेसिंग, अ टिनी टाइनी ब्लेसिंग. आपकी आंख, बस इस पर फोकस करें आज सारा दिन. ईद के दिन आप जितना अपनी आंखों से देखें, द मोर यू विल इंटरनलाइज, द मोर यू विल ग्रेटफुल इंशाल्लाह ऑफ योर रब. आप में से जो लोग मेडिसिन के बच्चे हैं उनको ये बातें समझ आएंगी, बट जस्ट वन एबिलिटी ऑफ योर आई, न्यूरो ट्रांसमिशन, सिनेप्टिक रिस्पॉन्सेज, ये सब गौर करें. अल्लाह ने हमें आंख दी अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे आईलिड्स पर इस वक्त बैंडेड्स नहीं लगी. आप में से खवातीन ने अल्हम्दुलिल्लाह विद इन द ब्रैकेट ऑफ शरिया इस वक्त अपनी आईलिड्स को ब्यूटिफाई किया होगा. आपने अपने आई शेड्स लगाए होंगे, आपने मस्कारा, आपने आई लाइनर लगाया होगा. आई एम होपिंग दैट योर ब्यूटी इज जस्ट विद इन द ब्रैकेट ऑफ शरिया. सो यही आंख जो अल्लाह ने मुझे दी है टू ब्यूटिफाई, टू सी द ब्यूटी ऑफ दिस वर्ल्ड, शुक्र करना शुरू करते हैं. जाहिरी बात है हम दिन में कई नेमतों पर फोकस कर सकते हैं, बट आई वुड जस्ट लीव यू विद वन ब्लेसिंग टू कीप इन माइंड कि अल्लाह ने हमें कितनी नेमतें दी हैं, तो हमें हर नेमत पर शुक्र करना है. सोचें कितना मोहब्बत करने वाला रब है जिसने हमें ऐसी आंख दी है जिससे हम अपनी ईद के रंग देख रहे हैं. नजर आ रहे हैं ना अपने ईद के रंग? आपके कपड़े, आपके घर की डेकोरेशन, आपके बहन भाई, आपकी फैमिली, आपके आसपास कलर्स, आपके आसपास खुशियां. सोचे कितना मोहब्बत करने वाला रब है. चाहता तो दुनिया को रंगीन बनाता और हमारी आंख को सिर्फ ब्लैक एंड व्हाइट कलर देखने के काबिल बनाता. चाहता तो पूरी दुनिया को ब्लैक एंड व्हाइट बना देता, कौन सवाल करता उससे. मगर उसने सटल ब्यूटीफुल कलर्स के साथ दुनिया भी बना दी और एक खूबसूरत ऑर्गन आंख की शक्ल में हमें अता कर दिया, जो आंख वैरायटी ऑफ कलर्स को एक्सपीरियंस करती है. और ये जो हमारी आंख मुख्तलिफ कलर्स को एक्सपीरियंस करती है, आज जो हम ईद के रंग एक्सपीरियंस कर रहे हैं, डोंट फॉरगेट दिस इज नॉट जस्ट टू कीप आवरसेल्फ ऑन अ मुकाम शुक्र, दिस इज नॉट जस्ट टू make ourselves happy. This is actually to give us peace, to give us different impressions, to give us different mindsets, to give us different feelings. Because हम जानते हैं alhamdulillah, I have educated class in front of me. We know this कि आपने color theory study की है. ये जो color spectrums हैं, ये जो 7 color spectrum है जो अल्लाह ताला ने हमारी आंख को देखने की सलाहियत दी है, You must know and you should know हर कलर का अलग वाइब्रेशन है और हर कलर का अपना एक विजिबल लाइट स्पेक्ट्रम है. सो हर कलर की अलग अलग स्टिमुलेशंस है, यानी हर कलर देखकर आपको अलग फीलिंग्स आती हैं. नाउ सी अल्हम्दुलिल्लाह विद योर हार्ट, मैं जिंदा हूँ, मैं इस वक्त सेहतमंद हूँ, मैं इस वक्त अपनी आंखों से देख सकती हूँ, ना सिर्फ ब्लैक एंड व्हाइट, मैं कलर्ड देख सकती हूँ चीजों को. मेरे आईलिड्स अल्हम्दुलिल्लाह आसानी से जो हैं
وہ موو کرتے ہیں. مجھے بینڈیڈ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. آئی ایم انجوائنگ دا کلرز آف دا عید, آئی ایم انجوائنگ دا کلرز آف دا ورلڈ, آئی ایم انجوائنگ دا کلرز آف دا یونیورس. اور یہ جو ڈفرینٹ کلرز ہمیں نظر آ رہے ہیں, through these vibrations we are getting different emotions, we are getting different stimulations. آپ نے اگر کلر تھیوری پڑھی ہے تو وہ کہتے ہیں that if you will open a red light in your room as compared to blue light, it will give you completely different experience. امپیکٹ بالکل الگ ہو جائے گا, بیکاز ہر کلر میں الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشن ہے. گرین کلر ہمیں کیوں اچھا لگتا ہے؟ کیوں اللہ تعالیٰ نے کائنات کو گرین کلر دیا ہے؟ کیوں اللہ نے ہمارے پاؤں کے نیچے گرین گراس دے دی ہے؟ کیوں اللہ تعالیٰ نے درختوں کو, میجورٹی درختوں کو گرین کلر دیا ہے؟ درخت ہمیں اچھے لگتے ہیں. دس گرین اسپرنگ کیوں اچھا لگتا ہے؟ بیکاز ہر طرف کلرز ہی کلرز ہوتے ہیں. اینڈ دا پرومیننٹ کلر ان اسپرنگ یو ول آبزرو ول بی دا گرین کلر. بیکاز آپ کا باغ ہو, آپ کے درخت ہوں, آپ کے پودے ہوں, آپ کا مین کوئی ایسا پلانٹ ہو جس پر بہت سے کلرفل پھول آتے ہیں, دا میجر کانٹینٹ ول بی میجورٹی دا گرین پارٹ. تو اللہ نے تو ہمیں نعمتوں کو ایک آس پاس پھیلا دیا ہے, اب بھی اس کا شکر نہیں کریں گے؟ ہم نے شامل ہونا ہے ان قلیل بندوں میں جو عبادی شکور ہیں, جو مقام الشکور پر رہتے ہیں, جو اپنے آپ کو کانسٹنٹلی اللہ کے ساتھ حسن الظن کے ساتھ رکھتے ہیں, پازیٹیو اسمپشنز کے ساتھ رکھتے ہیں, پازیٹیوٹی کے ساتھ اللہ کی بات کو سنتے ہیں, پازیٹیوٹی سے اللہ کی بات کو سمجھتے ہیں. یہ اسپرنگ, یہ عید کی خوشیاں, یہ سب آپ کی اور میرے لیے اسٹیمولس ہیں کہ انشاءاللہ ہمیں اللہ کی کمپلیٹ شکر گزاری کرنی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا کیوں سکھائی کہ قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دیں, ربی عقل بھی, کیوں سکھایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ میک دس قرآن spring of my heart. Just relate it with the color theory. You will find a beautiful match. Beautiful match. بالکل جیسے spring, بہار کا موسم ہمیں زندگی کی طرف لاتا ہے. The green color has the feeling of life. گرین کلر ہوتا ہے پودوں میں تبھی فوٹوسنتھسس اور کلوروفل ہوتا ہے. یہی کلر ہوتا ہے گرین کلر جو جب آٹم کے بعد پودوں میں آنا شروع ہوتا ہے. اٹس دا بگننگ آف لائف. یس, دین اٹ ول ٹیک پلانٹ ٹوورڈز بیوٹی, بٹ فرسٹ از دا بگننگ آف لائف. سو ربیع قلبی جب رسول اللہ نے کہا کہ میک قرآن دا اسپرنگ آف مائی ہارٹ, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بہت سا علم دینا چاہ رہے تھے کہ جیسے اسپرنگ تمہیں زندگی دیتا ہے, دا گرین کلر گیوز یو لائف, ان دا سیم وے قرآن ہیز دا پوٹینشیل, قرآن کین برنگ یو بیک ٹو لائف. تو جتنا رمضان میں قرآن سنا ہے, پڑھا ہے, عمل کرنے کی کوشش کی ہے, یس دس از عید, بٹ ڈونٹ فرگیٹ کہ ہم نے اس عید کے دن میں بھی اللہ کے لیے اپنے آپ کو عبد بنا کر رکھنا ہے. آج بھی خوشیوں کے ساتھ بھی ہم نے اللہ کی فرما برداری کرنی ہے, ہم نے اللہ کی بات ماننی ہے, ہم نے شکر گزاری کے ساتھ زندگی گزارنی ہے. تو عید کا دن ہے اور ہم کوشش یہ کریں گے کہ ہم اللہ کی فرما برداری کریں, اپنی کوئی فرض نماز مس نہ کریں, اپنے فرض نمازوں کے درمیان میں کوئی اللہ کو ناراض کرنے والا کام نہ کریں, ماں باپ کے ساتھ خوش عید کے دن کو گزاریں, اپنے اندر جو ہے وہ پازیٹیوٹی رکھیں اور اپنی نعمتوں پر فوکس رکھیں. I will leave you with just one نعمہ to keep in mind, اور وہ ون نعمہ کیا ہے کہ انشاءاللہ آج ہم سارا دن سوچتے رہیں گے الحمدللہ اللہ نے مجھے طاقت دی ہے, I can move my eyelid up and down, الحمدللہ I have this blessing. جتنی مرتبہ آپ اس کو سوچیں آپ کے دل سے الحمدللہ اور زبان سے الحمدللہ نکلے. when you will see beauty, خوشیاں, colors around, say alhamdulillah with your tongue and with your heart, and you should mean it. When you are able to alhamdulillah smile and laugh, say alhamdulillah, because اسی محبت کرنے والے رب نے ہمیں یہ دن دیکھنا نصیب کیا ہے. اللہ تعالیٰ آگے بھی ہمارے لیے ان نعمتوں کو ایسے ہی کھول کر ہمارے سامنے لاتے رہیں تاکہ ہم اپنی زندگی میں ہمیشہ ان نعمتوں کے لیے بھی شکر گزاری اختیار کریں جو ہمیں نظر آتی ہیں, اور ان نعمتوں کے لیے بھی شکر گزاری اختیار کریں جو ہمیں نظر نہیں آتی یا جس کا ہمیں ریئلائزیشن نہیں ہوتا ہے. امام قرطبی اپنی تفسیر میں منشن کرتے ہیں, قال داؤد علیہ السلام نے اپنے رب سے پوچھا, یا ربی, اے میرے رب, فارینی, تو آپ مجھے دکھائیے, اخفا نعمک علیہ,
मुझे वो नेमतें दिखाइए जो छुपी हुई हैं। शो मी द हिडन ब्लेसिंग्स अपॉन मी। दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा कि ऐसी कौन सी मेरी ब्लेसिंग्स हैं जो मेरी आंखों से छुपी हुई हैं। क़ाल अल्लाहु तआला, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, या दाऊद, ए दाऊद, just see the teaching style of Allah subhanahu wa ta'ala was very simple, قال अल्लाहु तआला, या दाऊद तनफ़्फ़स, अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम से कहा, ए दाऊद, just breathe, ओ डेविड, just breathe। फतनफ़्फ़स, तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने सांस ली। फतनफ़्फ़स दाऊद फ़क़ाल अल्लाहु, तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, जब दाऊद अलैहिस्सलाम ने सांस ली तो अल्लाह ने क्या फरमाया, फ़क़ाल अल्लाहु मन यअसी हाज़िहि निअमत अल-लैल वन-नहार, अल्लाह तुम्हें दिन और रात इस नेमत को बैक एंड फोर्थ देता जाता है। तो इंसान को चाहिए कि इंसान अपने रब का शुक्र गुजार रहे, इंसान अपनी नेमतों पर फोकस रखे। कोई नेमत भी पास नहीं है बट मैं जिंदा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा मकाम शुकूर एडॉप्ट करने के लिए ये एक नेमत काफी है। मेरे पास आंखों को लिफ्ट करने की और आंखों को आईलिड्स को ड्रॉप करने की ताकत दी गई है, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे साथ माँ बाप हैं, मेरे सर पर छत है, मुझे ईद का दिन मिला है, मुझे रमदान नसीब हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे सामने डाइनिंग टेबल पर खाना है और एक से एक बेहतरीन खाना है, मेरे जिस्म पर अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन लिबास है, अल्हम्दुलिल्लाह। आई एम एबल टू सी द कलर्स ऑफ दिस लाइफ, आई शुड अडॉप्ट द मकाम शुकूर। अल्लाह ताला हम सबको बेहतरीन तरीके से ऐसी जुबान दे जो जिक्र करने वाली हो, ऐसा कल्ब दे जो शुक्र करने वाला हो। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनन तिरमिज़ी में सही हदीस आती है, आपने फरमाया, अफ्दलुल माल, सबसे बेहतरीन माल क्या है, लिसानुन ज़ाकिर, सबसे बेहतरीन माल क्या है, जिक्र करने वाली जुबान, यानी अल्लाह की हम्द और सना और शुक्र करने वाली जुबान, व क़ल्बुन शाकिर, और वो दिल जो शुक्रगुजार रहता है। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह ताला हम सबके रमदान की इबादतें कबूल फरमाए। अल्लाह आगे हालात अपनी रहमत से बेहतरी की तरफ लेकर जाए। अल्लाह मुसलमान उम्मत पर अपना रहम नाजिल फरमाए। या अल्लाह हमसे तमाम मेहनतें कबूल फरमाइए। अल्लाह हमारे बच्चों को इस्लाम की मोहब्बत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, अल्लाह की इताअत करना और दीन से मोहब्बत करना सिखा दीजिए। जज़ाकल्लाहु खैरन। स्टे ब्लेस्ड, स्टे सेफ एंड स्टे स्ट्रॉन्ग ऑन ईमान। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु खैरन। ईद मुबारक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।